السلام علیکم جی, پاکستان ایکسپرٹ کے یوٹیوب اور فیس بک پلیٹفارم سے میں ہوں محمد زبیر. بہت سارے لوگوں کے مائنڈ میں یہ بات ہے, یہ کوسچن ہے کہ خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے اگر ہمارا یہ کنٹری ڈیفالٹ کر جاتا ہے تو کیا بینکوں میں موجود جو ہمارا پیسہ ہے یہ محفوظ رہے گا, یا پھر ہم اس کو استعمال کرنے کے قابل ہوں گے یا نہیں کر سکیں گے. تو یہی بات آج کی ویڈیو میں میں نے آپ کو بتانی ہے, اور اس کا میں نے آپ کو ایک طریقہ بھی بتانا ہے کہ کس طریقے سے آپ اس پیسے کو سیو کر سکتے ہیں. اللہ نہ کرے اگر ہمارا کنٹری ڈیفالٹ کر جاتا ہے تو بینکوں میں موجود جو پیسہ ہے اس کو سیو کرنے کا طریقہ کار کیا ہے. دوسری بات, تھوڑا سا میں نے آپ کو یہ بتانا ہے کہ کنٹری جو ہے وہ ڈیفالٹ کیوں کرتا ہے. یہ میں اس ویڈیو کو کوشش کروں گا زیادہ ڈریگ نہ کروں, لیکن تھوڑا سا میں آپ کو ایک ڈیفالٹ کے حوالے سے بتا کے پھر میں جو ہے وہ اس بات کی طرف آؤں گا کہ اس پیسے کا ہم نے کیا کرنا ہے, اس کو سیو کیسے کرنا ہے. اس سے پہلے ریکویسٹ یہ ہے کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں, فیس بک پیج کو جو ہے وہ فالو کر لیں, اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک ضرور کر دیجیے گا. سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں ڈیفالٹ کی. تو ڈیفالٹ کوئی بھی کنٹری کیوں کرتا ہے, ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں. آپ لوگوں کا اکثر بینک سے واسطہ پڑا ہوگا, کسی نہ کسی طریقے سے آپ نے کوئی گاڑی لیز کروائی, یا آپ نے بینک سے لون لیا, یا کوئی بھی ایگزامپل لے لیتے ہیں. آپ نے بینک سے 1000 روپیز کا لون لیا, 1000 روپے کا آپ نے لون لیا, ٹھیک ہے. اب آپ نے لون جو ہے وہ واپس پے کرنا ہے. بینک نے آپ کو 100-100 روپے کی قسطیں کر دیں کہ آپ 100 روپے کی قسط جو ہے وہ کٹواتے جائیں, اور آپ بینک کا جو لون ہے وہ اس طریقے سے واپس کر دیں. آپ نے پہلے مہینے بھی 100 روپے آپ بینک کو واپس کر دیا قسط کی صورت میں, دوسرے مہینے بھی کر دیا, تیسرے مہینے بھی آپ نے قسط اب جمع کروا دی. آپ بینک کی گڈ بک میں آ گئے کہ یار یہ بندہ ٹھیک ہمارے ساتھ چل رہا ہے, جو ہم نے اس کے ساتھ قسطیں کی ہوئی ہیں, انسٹالمنٹس کی ہوئی ہیں, یہ ٹائملی جو ہے وہ انسٹالمنٹس پے کر رہے. اب چوتھے مہینے خدا نہ خواستہ کوئی آپ کا میڈیکل ایشو بن گیا, کوئی آپ کا ایسا کوئی فائنینشیل صورتحال بن گئی کہ آپ قسط ادا نہیں کر پائے, پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ بینک سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ میں ابھی قسط نہیں پے کر سکتا, تو مجھے تھوڑی جو ہے وہ لینینسی شو کی جائے, میرے ساتھ تھوڑا نرمی کا معاملہ اختیار کیا جائے. تو بینک آپ کی جو انسٹالمنٹ ہے اس کو تھوڑا اس کی ڈیٹ ایکسٹینڈ کر دیتا ہے. اچھا, اب اگلے مہینے کیا ہوتا ہے, اگلے مہینے پھر آپ خدا نہ خواستہ کسی صورت کی وجہ سے انسٹالمنٹ نہیں پے کر پاتے, تو پھر کیا ہوتا ہے, آپ دوبارہ سے بینک سے ریکویسٹ کرتے ہیں, بینک دوبارہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کر دیتا ہے, آپ کی جو انسٹالمنٹ کی ڈیٹ ہے اس کو تھوڑا آگے کر دیتا ہے, ایکسٹینڈ کر دیتا ہے. اب بینک کر تو دیتا ہے, لیکن آپ پھر بینک کی گڈ بک میں نہیں رہتے, آپ بینک کو پھر لگتا ہے کہ یار یہ بندہ نا اب ہمیں تنگ کرنے لگ گیا. اچھا, جب یہ جو ڈسکنٹینیوشن ہے یہ چلتی رہتی ہے, آپ بینک انسٹالمنٹس نہیں پے کر پاتے, تو پھر کیا ہوتا ہے کہ بینک نے الٹیمیٹلی جو آپ کو پیسہ دیا ہوا ہے وہ آپ سے نکلوانا ہے کسی نہ کسی طریقے سے. بینک پھر کیسے نکلوائے گا, بینک آپ کے جو ایسیٹس ہیں ان کو ٹارگٹ کرے گا. فار ایگزامپل, آپ نے کوئی آپ کے نام کوئی پراپرٹی ہے, آپ کے نام کوئی گاڑی ہے, کوئی گھر ہے, کچھ بھی ہے, بینک اس کو ٹارگٹ کرے گا. اب اسی ساری سچویشن کو آپ وائڈ لیول پر لے جائیں, انٹرنیشنل لیول پر لے جائیں. اب پاکستان نے کیا کیا ہوا ہے, پاکستان نے IMF سے لون لیا ہوا ہے, پاکستان نے ورلڈ بینک سے لون لیا ہوا ہے, پاکستان نے چائنا سے لون لیا ہوا ہے, سعودی عربیہ سے بھی ہمارے معاملات اسی طرح چلتے رہتے ہیں. اب وہ جو لون ہوتا ہے وہ ڈالرز میں ہم نے لیا ہوتا ہے, اس کی جو پیمنٹس ہے وہ بھی ہم نے ڈالرز میں ہی کرنی ہوتی ہے. آپ کو پتا ہے کہ جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہم جتنے بھی پرچیزنگ کرتے ہیں وہ ڈالرز میں, امریکی ڈالر میں ہمیں کرنی پڑتی ہے. تو شارٹیج جب ہوتی ہے ڈالر کی, شارٹیج کب ہوتی ہے, شارٹیج تب ہوتی ہے جب آپ کی کنٹری میں ڈالرز آ ہی نہیں رہے اور ڈالرز جا زیادہ رہے ہیں. آنے کی جو تعداد ہے, جو کوانٹٹی ہے وہ کم ہے, اور جو جانے کی کوانٹٹی ہے وہ اوبویسلی زیادہ ہے. تو پھر کیا ہوگا, ایک ٹائم آئے گا کہ آپ کے پاس جو ہے وہ ڈالرز ختم ہو جائیں گے, کیونکہ آپ کی جو امپورٹس ہیں وہ زیادہ ہیں, ایکسپورٹس آپ کی بہت کم ہیں, آپ کی آمدنی کم ہے, اخراجات آپ کے زیادہ ہیں. تو پھر کیا ہوگا, پھر یہی ہوگا کہ آپ کے جو بیرون ملک جو آپ کے ایسیٹس ہیں, جس طرح ایک روز ویلٹ ہمارا ہوٹل تھا ہمیں بیچنا پڑا, اور اسی طرح پھر آپ کے جو اس طرح ایسیٹس ہوتے ہیں پھر آپ ان کو بیچ کر آپ ڈالرز جو ہے ان سے حاصل کرتے ہیں, پھر وہی ڈالرز آپ جو ہے وہ لون واپس کرنے میں لگا دیتے ہیں. تو جب وہ آپ لون بینک کو واپس نہیں کر پاتے تو پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو کنٹری ہے وہ پھر ڈیفالٹ کا اس کا خطرہ جو ہے وہ بڑھتا جاتا ہے, پھر الٹیمیٹلی ڈیفالٹ کر جاتا ہے. جب ڈیفالٹ ہوتا ہے کنٹری تو کیا ہوتا ہے, تو یہ ہوتا ہے کہ پھر ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے, آپ کو باہر سے جو امپورٹس ہیں وہ آپ کی بند ہو جاتی ہیں, چیزوں کی شارٹیج ہو جاتی ہے, چیزوں کی جب شارٹیج ہوتی ہے تو پھر ظاہر ہے مہنگی بھی ہوتی ہیں. اب بات جو آ جاتی ہے مین, جو بات جس جو ہمارا آج کا ٹاپک ہے,
کہ اگر خدا نہ خواستہ کنٹری ڈیفالٹ کر جاتا ہے تو بینکوں میں جو موجود پیسہ ہے اس کا کیا بنے گا، یہ امپورٹنٹ چیز۔ اللہ نہ کرے اگر ہمارا ملک ڈیفالٹ کرتا ہے تو پھر کیا ہوگا کہ سارے لوگ جو ہیں وہ بینکوں میں بھاگیں گے، اپنا جو ان کا بینکوں میں موجود جو پیسہ ہے اس کو نکلوانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ ظاہر ہے ہر چیز مہنگی ہوگی تو پھر پیسہ کیش کی فارم میں تو بہت